बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमारे मोहतरम जितने भी सहाफ़ी हजरात हैं, सोशल मीडिया से रिलेटेड जो हमारे सहाफ़ी हजरात, आप सबको सलाम। और मेरे साथ हमारे पीटीआई गवर्नमेंट के ज़िम्मेदार और हमारे जो है अलीताज साहब, हम सब आपको इंशाल्लाह आज की जो 17वीं जो मीटिंग थी काबीना की, इसकी प्रोग्रेस के हिसाब से आपसे शेयर कर लेंगे। तो इसमें आज सबसे पहले तिलावत कलाम पाक के बाद जो जहानाबाद में तबाही मचाई थी उसके लिए वो आए हुए थे, उन्होंने फंडिंग भी की थी पिछले साल भी और इस साल भी उन्होंने फंडिंग की थी। उस पर उन्होंने पूरा रन डाउन दे दिया और इसमें माली मुआवनत के लिए उन्होंने तकरीबन $543 मिलियन का उन्होंने जीबी के लिए पैकेज दिया हुआ, जिसमें से कुछ काम थोड़ा सा इस दफ़ा उन्होंने कन्फेस भी कर लिया मेरे सवाल पे कि थोड़ी सी पेमेंट लेट होने की वजह से काम लेट हुआ था, उसका इतना फ़ायदा नहीं हो सका। और हसनाबाद में जो हमारे एक स्ट्रेटजिक पुल था वो भी चला गया और कुछ लोगों के घर भी गिर गए और बिजली के हमारे दो छोटे, एक 200 मेगावाट का 200 किलोवाट का और एक 500 किलोवाट के प्रोजेक्ट भी उसमें बह गए। तो उन पे उन्होंने रिस्क मिटिगेशन और इसके लिए जो भी चीज़ें हैं वो मुख्तलिफ हमारे 10 के 10 अजला में मुख्तलिफ 14 मनसूबों पे काम कर रहे हैं। उन सब की तफसीलात भी बता दी और टाइमली इस सब का सेहरा हमारे नए सीएस साहब का कि वो इनके साथ रहे थे, उनकी दावत पे आए हुए थे। तो इन्होंने अपना हर 3 महीने बाद गिलगित आके मुख्तलिफ चीज़ों की प्रोग्रेस का उन्होंने बताया। इसके बाद जो है सेक्रेटरी दाखिला जो हमारे इकबाल साहब हैं, उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में जो हमारे मुख्तलिफ मनसूबों पे, तरक्याती मनसूबों पे, चाइनीज़ या मुख्तलिफ नेशनल के, चाहे वो टर्किश हों चाहे किसी और मुल्क के हों, और ग्लाफ पे भी उन्होंने डिटेल में बातचीत दोबारा से भी की। और जितने हमारे लोग हैं उनके लिए सिक्योरिटी फोर्स जो हमारी उनको सिक्योरिटी जो फराहम कर रही है, चाहे वो कराक्रम टास्क फोर्स के हिसाब से हो या हमारी पुलिस के हिसाब से हो या जीबी स्काउट्स या एफसी उन पे तैनात है, इनके लिए मज़ीद 4 प्लाटूनों की ज़रूरत थी। उसकी मंजूरी दे दी कि ये फर्दर इनकी सिक्योरिटी को एक अच्छे अंदाज में, मरबूत अंदाज में सिक्योरिटी फराहम करेगी। फिर इसी तरह जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं उन सब के साथ मुशावरत से बाकी चीज़ें हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान तय करेगी। और इसमें जो है इजाज़त एक्सटेंड कर दी और इस दौरान पुलिस महकमा अपनी गाड़ियाँ प्रोक्योर करके अगली दफ़ा फिर मज़ीद इस पे मज़ीद इनको रेंट पे नहीं लिया जाएगा। फिर इसके बाद काबीना ने जो सस्ता बाज़ार हमारा जला था पिछले रमज़ान से पहले, आपको बेहतर पता है, उनके लिए असिस्टेंट पैकेज का 1 टाइम अदायगी ईद के लिए, ईद पैकेज के तौर पे मंजूरी थी, तो ताहम थोड़ा सा लेट हो गया था, बट उनके लिए मंजूरी दे दी और वो इंशाल्लाह बहुत जल्द डीसी गिलगित उनको पेमेंट कर देंगे। फिर इसके बाद हमारे जो गिलगित बल्तिस्तान में बिजली का जो डीजल या फ्यूल पावर प्लांट्स के लिए जो प्रपोजल्स थे वो देख के इंटरनेशनल बिडिंग के लिए भी कहा गया और इसमें इंशाल्लाह 160 मेगावाट बिजली के लिए, जो कि अगर नॉर्मल में देख लें तो हमें तकरीबन 1 यूनिट 62 रुपये का पड़ता, जो डीजल वाला है। आल्दो कि अभी जिस कंपनी के साथ जिन्होंने हमें ऑफर्स दी हैं उनके साथ तफसीली जो है प्रेजेंटेशन सुनने के बाद वो अभी सीएम साहब और सेक्रेटरी पावर और मिनिस्टर पावर ने उनके साथ तफसीली गुफ्तगू करने के बाद वो पहले 10 या 11 सेंट पे थे, अभी वो 8 सेंट पे आ गए हैं, 15 से 8 पे आए हैं, जो कि आज़ाद कश्मीर में ऑलरेडी वो 15 सेंट पे कर रहे हैं। तो वो हमारे पास 8 सेंट पे इंशाल्लाह पर यूनिट बिजली दे देंगे और उसके लिए काबीना ने मंजूरी भी दे दी और इनको इंटरनेशनल बिडिंग के लिए भी कह दिया। अगर उससे भी कोई सस्ता आ जाता है तो बहुत ही बेहतर होगा। अदरवाइज़ ये कंपनी गिलगित बल्तिस्तान में 15 सालों के लिए आ जाएगी, हर टेन्योर 5-5 साल के लिए ये होगा और 2 टाइम्स मज़ीद एक्सटेंडेबल होके 15 साल के लिए होगा।
اور یہ 5 مہینے سال میں نومبر، دسمبر، جنوری، فروری اور مارچ تک یہ جو ہے یا سٹارٹ اپریل تک 5 مہینے تک کے لیے یہ بجلی پرووائڈ کرے گی. اور یہ جو پہلے دورانیہ تھا گلگت بلتستان میں وہ 5 سے 7 گھنٹوں کا تھا، مگر نیکسٹ ایئر انشاءاللہ اٹ ول بی ایکسٹینڈیڈ اپ ٹو 15 آورس، تو جو کہ ایک خوشائند بات ہے. اور آنے والے وقتوں میں ہمارے گلگت بلتستان کے رہنے والوں کے لیے بجلی کی فراہمی 15 گھنٹوں تک ایکسٹینڈ ہو جائے گی. اسی طرح گلگت بلتستان کی بجلی کی جو پیداواری صلاحیت ہے وہ بڑھ بھی جائے گی، اور جو ہے حکومت جو ہے مستقبل میں لوڈ شیڈنگ پر ایک اچھے انداز میں قابو پا سکے گی. یہ اسی طرح جو ہے گلگت بلتستان کی جو ہماری پاور پالیسی ہے اس کے لیے بہترین کام ہو جائے گا. پھر اس کے بعد گلگت بلتستان میں نیشنل ایک ٹیکنیکل یونیورسٹی کی بھی آج منظوری دی ہے، کیونکہ ہمارے پاس آپ کو بہتر پتہ ہے کہ پی ایس ڈی پی کے پروجیکٹ کے طور پہ ہمارا سلمش داس میں ایک ٹیکنیکل پولی ٹیکنیکل وہ انسٹیٹیوٹ کی عمارت بنی ہوئی تھی، آلدو کہ 3 سال تک وہ این ایل سی کے ساتھ ایک کانٹریکٹ کے طور پہ وہ ٹریننگز چلاتے رہے ہیں. ابھی اس دفعہ سی ایس صاحب اور سی ایم صاحب نے اسلام آباد میں بات کی ہے، اور انشاءاللہ ایک نیشنل لیول کا ٹیکنیکل یونیورسٹی بہت جلد قیام ہو جائے گا. اور گلگت بلتستان کے لیے ہمارے پاس ایک اچھی ٹیکنیکل سکلز کے ساتھ ہماری یوتھ کے لیے یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. اس سے پہلے ہمارے پاس سوشل ایجوکیشن میں یا سوشل فیلڈز میں بلتستان یونیورسٹی اور کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی ہمارے لوگوں کو تعلیم دے دیتی تھی سیکولر، تو ابھی ٹیکنیکل تعلیم کی طرف یہ ایک نمایاں پیش رفت ہوگی. اسی طرح آج ہماری کابینہ نے جو 6 اسکیمیں تھیں ان کی نشاندہی بھی کی، اور ان کو کیسے بہتر کرنا ہے، جو کام جس لیول تک کمپلیٹ ہوا ہے اس لیول پہ ان کی کمپلیشن کرا کے جو بھی تھوڑی چھوٹی موٹی چیزیں ہیں ان کو کمپلیٹ کرنے کے لیے پھر اگین ہماری کابینہ نے ان کی سیکٹری ہمارے فائنانس اور سیکٹری ورکس اور منسٹر ورک ان سب کے ساتھ ملا کے ایک ٹیم بنائی ہے، کمیٹی بنائی ہے. ان سب کو دیکھ کے اگلے کابینہ میں اس پہ کتنا مزید خرچہ ہوگا وہ بھی دیکھ لیں گے، اور ان 6 پروجیکٹس کو اور کیسے بہتر کرنا ہے وہ کمپلیٹ کر کے قوم کے کام میں لایا جائے گا. اور اس میں غیر ذمہ دار ٹھیکیدار جنہوں نے ان کو سکھ بنا کے ہماری پوری قوم کو پہلے ماضی کے اوقات میں ٹائم میں پریشان کیا ہوا ہے، تو ان کو بلیک لسٹ کر دیا جائے گا تاکہ وہ پھر اگلے کسی اور کام کو مزید اس طرح کے ٹینڈرز میں نہ آ جائیں. اور یہ انشاءاللہ ایک ذمہ داری کے ساتھ کام آگے چلے گا، اور جو ذمہ دار ٹھیکیدار ہیں وہ کام کرتے جائیں گے، اور غیر ذمہ دار ٹھیکیداروں کو انشاءاللہ اس طرح کام کرنے نہیں دیا جائے گا. اور اگلی دفعہ کسی بھی ڈسٹرکٹ کے ٹھیکیدار دوسرے ڈسٹرکوں میں نہیں جائیں گے، ذمہ داری کے ساتھ اپنے ڈسٹرکوں میں کام کر لیں گے. اور اس کے لیے بھی جو بھی پیمرا رولز ہیں اور جو گلگت کے پیمرا رولز بنے بھی ہیں، اور ان کی ایک ذمہ داری کے ساتھ چیزوں کو آگے لے جائیں گے. پھر نیکسٹ تھا آج کی کابینہ میٹنگ میں این سی اے کے یونیورسٹی کے لیے ہم نے زمین کی فراہمی یقینی بنانی ہے. انہوں نے 100 کنال زمین مانگی ہے، تو تاہم اس پہ جو ایس ایم بی آر ہیں ہمارے سینئر ممبر ریونیو بورڈ کے، ان کو ہدایات جاری کی گئی ہیں، اور پرنسپلی ایگری کر لیا کہ ایک اور یونیورسٹی کا اگر گلگت میں قیام ہو جاتا ہے تو فنون لطیفہ سے ریلیٹڈ یا اس طرح کی جو ہماری نیشنل کالج آف فائن آرٹس کا، اس کے لیے کابینہ نے 100 کنال زمین کی منظوری دے دی ہے. پھر اسی طرح جو ہے گلگت میں جو کنٹریکچول ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے ٹریننگز کی، چاہے انہوں نے ایف سی پی ایس کی ہے یا ایف سی پی ایس پارٹ 1 پاس کیا ہو یا ایم آر سی ایس کے لیے انہوں نے جانا ہو، ان کے لیے ٹریننگز کے دوران گلگت بلتستان کی گورنمنٹ ان کو فل تنخواہ کے ساتھ بھیج دے گی، جو چاہے وہ کانٹریکٹ پہ ہیں یا ریگولر میں ہیں. کیونکہ ایف سی پی ایس کا 2 سال کا دورانیہ ہوتا ہے، اسی دوران انہوں نے پھر فردر ٹریننگ کے لیے جانا ہے. اور آپ کو یہ سن کے خوشی ہوگی کہ اس دفعہ
کوئی 89 ڈاکٹرز گئے ہیں. پریویس اگر ٹائم میں آپ دیکھ لیں تو کبھی 10 کبھی 12 جاتے تھے. اس دفعہ 89 سے زیادہ ہمارے ڈاکٹرز گئے ہیں, اور جو کہ نیکسٹ 2 سے 4 سالوں میں انشاءاللہ یہ پھر اپنی ٹریننگز, ڈپلوماز یا جو بھی اس طرح کی جو ماہرانہ ٹریننگز ہے وہ کمپلیٹ کر کے آ جائیں گے, تو ہمارے ہسپتالوں کی جو ہے ڈاکٹروں کی کمی بیشی پوری ہو جائے گی. اور آن دی ادر ہینڈ اسپیشل پے اسکیلز پہ جتنے ہمارے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل سے گلگت, دیامیر اور بلتستان کو اٹھا کے باقی چاہے ہنزا, نگر, غیزر اور شیگر اور کھرمنگ, ان میں بھی ہمارے ڈاکٹرز کی جو پروسیجر تھے ان میں اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کی تعیناتی عمل میں آ گئی ہے. اور آج مزید اس میں اینستھیزیا کے لیے اور ان کا اسسٹنٹ ایک ڈاکٹر اینستھیزیا کا اور ایک ٹیکنالوجسٹ کے لیے بھی, جہاں پہ اینستھیزیا کے ڈاکٹر کے لیے 3 لاکھ کی اسپیشل پے اسکیل رکھی ہوئی ہے, تو اسی طرح اسسٹنٹ اینستھیزیا کا جو ڈاکٹر ہوگا اس کے لیے 1.5 لاکھ رکھی ہوئی ہے, اور جو اینستھیزیا کا ٹیکنالوجسٹ ہوگا اس کے لیے 90,000 کی تنخواہ رکھی ہے, تاکہ کسی بھی ٹائم ڈاکٹرز کی کوئی بھی اگر آپریشن کا کوئی اس طرح کا مریض آتا ہے, تو اگر ایک اینستھیزیا والا آلریڈی ہم نے 7 ڈاکٹر دے دیے ہوئے ہیں 7 مزید ڈسٹرکٹس میں, اگر ان کی 8 گھنٹے کے بعد غیر موجودگی میں اسی طرح ان ڈاکٹروں کی بھی آج کابینہ نے منظوری دی ہے, تاکہ ڈی ایچ کیو ہاسپٹلز میں اس طرح اینستھیزیا کی وجہ سے, کیونکہ ان کی ایکیوٹ شارٹیج تھی, اس ایکیوٹ شارٹیج کو میٹ کرنے کے لیے آج ضمناً یہ والی منظوری بھی دے دی ہے. تو اس کی وجہ سے انشاءاللہ ہمارے مضافات میں دیگر ڈسٹرکٹس میں جو بھی جاتے ہیں مریض, ان کو ایک کوالٹی کیئر ٹریٹمنٹ مل جائے گی, اور گلگت میں یا سینٹرل چلاس میں یا بلتستان سکردو میں ان پہ پھر لوڈ نہیں آئے گا, ادھر بھی ان کی اسی طرح علاج جاری رہے گی. پھر اگلا جو تھا آج کے کابینہ میں, گلگت ایئرپورٹ جہاں سے لینڈ کرتا کراکرم یونیورسٹی والی سائڈ پہ جو فنل ایریا ہے, متصل ایریا, اس میں ایک پبلک پارک بنانے کے لیے آج کابینہ نے 30 کروڑ کی مزید منظوری دی ہے کہ جی بی گورنمنٹ اپنے ریسورسز سے ادھر ایک اور لوگوں کے لیے پارک بنا دے گی, کیونکہ اس سے پہلے ادھر کے مکینوں کو بھی تھوڑی پریشانی ہوتی تھی, ہر سال یا ہر دوسرے سال ایئرپورٹ منیجر ایز مجسٹریٹ جا کے ان کے درختوں کی کٹائی کرواتے تھے, تو ناراضگیاں ہوتی تھیں کہ ہمارے اس طرح کے پھلدار درخت یا جنگلی جو درخت ہیں سوشل فارسٹنگ میں, تو ہمیں یہ نقصان ہوتا ہے کہہ کے. تو آن دیٹ اکاؤنٹ ابھی اس پوری زمین کو جی بی جو ہمارے گلگت ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے یہ خرید کے ادھر ایک پارک بنا دے گی, اور جس سے وہ لوگوں کی ریسیٹلمنٹ بھی ہو جائے گی اور لوگوں کے لیے ایک ایمینٹی کے لیے جگہ بھی مل جائے گی. تو اسی طرح پھر ایل جی آر ڈی کے جو کنٹیجنٹ ملازمین ہیں وہ پہلے ان کو جو ہے ڈیولپمنٹ والے ملازمین جو ہیں ان کو پہلے 16,000 تنخواہ ملتی تھی, ابھی ان کی کم از کم 20,000 معاوضہ ان کو پر منتھ دیا جائے گا, اور یہ بھی امپلیمنٹ 1 جولائی سے ہو جائے گا. تو اسی طرح لاسٹلی پھر صحافی برادری کے جس طرح ابھی تھوڑی دیر پریس کانفرنس پہ سٹارٹ ہونے سے بھی پہلے محترم پریزیڈنٹ چودھری صاحب سے بات ہو رہی تھی, تو ان کو بھی میں یہی بتا رہا تھا, اور ابھی بالکل ذمہ داری کے ساتھ آپ کو بتا رہے ہیں کہ جو آپ کی درخواست سی ایم تک پہنچی تھی اور چیف منسٹر صاحب نے آپ سے جو وعدہ کیا تھا, اس کے لیے صحافی کالونی کے لیے چیف سیکرٹری صاحب کی سربراہی میں اور سیکرٹری انفارمیشن پہ مشتمل کمیٹی بنی ہے, اور یہ ودن انشاءاللہ 10 to 15 ڈیز کمپلیٹ کر کے دوبارہ سی ایم صاحب کے پاس آئے گی, اور آپ کے لیے اس پہ ایک ویلڈ ڈیسیجن اور ایک اچھے انداز میں آپ کے مطالبات بالکل برابر ہو جائیں گے. پھر اس کے علاوہ بھی کچھ 1-2 ضمنی لوگوں کے سوالات تھے یا پوائنٹس تھے, ان پہ بھی پازیٹیو جو ہے رسپانس یا پازیٹیو ڈیسیجنز کیے گئے ہیں. تو
آپ دیکھ لیں گے کہ جو چیزیں ہمارے ایڈمنسٹریٹو جتنے بھی ہمارے سیکٹری صاحبان ہیں جو چیزیں پروسیس کر لیتے ہیں تو مل بیٹھ کے جی بی میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ایک اچھے انداز میں عوامی مفادات یا مفادات عامہ کے جو بھی چیزیں ہیں وہ ساری چیزیں ایک اچھے انداز میں چل رہی ہیں اور ڈیولپمنٹ کی چیزیں مزید بہتر ہو جائیں گی. اور اس کے بعد اگر کسی کا کوئی صحافی بھائی کا کسی بھی چینل سے یا کسی بھی طرح کوئی پرائیویٹ یا کوئی بھی آپ کا سوال ہو تو ہمارے ذمہ دار منسٹر صاحبان ہیں تعمیرات عامہ کے، ہمارے تعمیرات کے منسٹر صاحب ہیں، لا منسٹر صاحب ہیں، فوڈ منسٹر صاحب ہیں، ایگریکلچر منسٹر صاحب ہیں. تو میں خود بھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، تو پلیز آرام سے ایک ایک آپ کے ہر سوال کا جواب دے کے ہم آپ کو مطمئن کر لیں گے. دو تین باتیں رہ گئی ہیں وہ میں ذرا آپ اگر اس میں کوئی چیز رہ گئی ہو تو پلیز اسسٹ کر لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو تمام صحافی حضرات کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے. ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو گلگت بلتستان کے مایہ صحافی تھے شبیر حسین بھائی، تو ان کی آپ صحافی برادری سے حکومت گلگت بلتستان کی طرف سے ہم تعزیت پیش کرتے ہیں، اور ان کے لیے فاتحہ خوانی ہم نے پچھلی جو ہماری DWP کی میٹنگ تھی اس میں ہم نے ان کے لیے خصوصی فاتحہ خوانی بھی کی، اور ان کو ہم نے خراج تحسین بھی پیش کیا. اور آج صبح بھی کابینہ کی میٹنگ میں بھی ان کے لیے خصوصی فاتحہ خوانی بھی کی گئی. آج 17ویں کیبنٹ کی میٹنگ تھی. اس میں تقریباً جو مین ایجنڈاز تھے وہ 32 کے قریب مین ایجنڈاز تھے، جس میں تقریباً کرنل صاحب نے کور کر لیے ہیں. اس میں جو مین ایجنڈا تھا اس میں تھا ہمارا جو پاور کے حوالے سے تھا، جو رینٹل ہم نے پچھلے DG سیٹس دیے تھے، اس میں ہمیں اس صورتحال میں بھی تقریباً ہم جو DG سیٹ سے ایک یونٹ ہمیں پڑ رہا ہے وہ 62 روپے کا پڑ رہا ہے. تو ابھی ہمارے پاس ایک کمپنی کی طرف سے آفر آئی ہے جو آنے والا ہمارا سیزن ہے اس میں 5 سال کے لیے ان سے ساتھ پہلا ایگریمنٹ ہوگا، لیکن ابھی حکومت کی طرف سے پاور ڈپارٹمنٹ کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ آپ اس کو مشتہر کریں کہ اس آفر کو بھی، کہ ایک کمپنی ہمیں 8 سینٹس مثلا 8 سینٹس اس وقت موجودہ ڈالر کے حساب سے 14 روپے پر یونٹ بنتا ہے. تو اس حوالے سے جو ہمارے برقیات ہے محکمہ برقیات کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ کوئی اگر دوسری کمپنی انٹرنیشنل کمپنی بھی کوئی اس حوالے سے بیڈنگ میں شامل ہونا چاہتی ہے، اگر اس سے بلو ریٹ میں آتی ہے تو اس کو بھی آپ کنسیڈر کریں. فی الحال تک ہمیں 8 سینٹس کے حوالے پر یونٹ ایک کمپنی ہمیں آفر کی ہے. اور ایک اہم ایجنڈا جو تھا وہ 6 پروجیکٹ کے حوالے سے تھا. گلگت بلتستان میں اب تک خصوصاً دیامر ریجن میں بہت زیادہ پروجیکٹ 6 ہوئے ہیں، جن کی بہت سی وجوہات ہیں، جس میں ابھی کیبنٹ نے ایک کمیٹی بنائی ہے 6 پروجیکٹ کے حوالے سے. جو پروجیکٹس ہم نے ڈیلیٹ کرنے ہیں یا ان کو رکھنا ہے، ریوائز کرنا ہے، تو اس حوالے سے منسٹر ورکس کی سربراہی میں سیکٹری ورکس اور یہ ان کی دونوں پر مشتمل ایک کمیٹی بنی ہے جو اس پورے جو ہمارے تقریباً 100 سے ابو پروجیکٹس ہیں اوورال GB میں ان کو دیکھے گی. اگر ان کو ریوائز کرنا ہے تو وہ دوبارہ اپنی سفارشات لے کے آئے گی، کیبنٹ میں ان پروجیکٹس کو ریوائز کیا جائے گا. ایک جو بڑا پروجیکٹ تھا چھمک برج کا، جو وجوہات کی بنا پر، ابھی ان وجوہات پہ تو ہم نہیں جاتے ہیں، اس کا ریوائز بھی آج کابینہ نے منظوری دے دی ہے چھمک برج کا. ساتھ ہی ساتھ جو گلگت بلتستان کی ٹھیکیدار برادری کا ایک بہت اہم مطالبہ تھا، بہت بڑا مطالبہ تھا، جو کہ یہ پروجیکٹ کے سکھ ہونے کا باعث بن رہا تھا، پری کوالیفیکیشن کے حوالے سے آج کیبنٹ نے اس کے بھی منظوری دی ہے کہ ایک C5 کلاس ہوگی. اس کے لیے جو سیکٹری ورکس ہیں ان کو ہدایت دی گئی ہے کہ آپ ٹھیکیدار برادری کے ساتھ بیٹھ کے وہ جو ایک لمٹ دیتے ہیں ہم C5 کی، تو اس کے بعد جو پروجیکٹس ہوں گے ایز پر پیپرا رول تو ان کو پری کوالیفائی کر دیا جائے گا. اور ہیلتھ سیکٹر میں پچھلی ہماری میٹنگ ہوئی ہے اسٹیئرنگ کمیٹی کی، اس میں بھی بہت ساری چیزیں ڈسکس ہوئی جو آج کیبنٹ میں شامل نہیں تھی، وہ بھی آپ صحافی حضرات کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. ہم آئے تو تمام ڈسٹرکٹ کی جو DHQs تھے ان میں سے کوئی ایک بھی فعال نہیں تھا سوائے PHQ اور RSQ کے. تو اب الحمدللہ تقریباً HR کے حوالے سے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اشتہارات بھی دے دیے ہیں. ڈاکٹرز تو پہلے ہم نے لے لیے تھے، جو ہمارے پیرامیڈکس اور جو ٹیکنیکل سٹاف تھا اوورال نرسز کا ایشو تھا اس کا بھی اشتہار ابھی اخبارات میں آ گیا ہے، تو اب وہ بھی ہم اپوائنٹ کر رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اینستھیٹسٹ کا ایک ایشو پورے GB میں چل رہا ہے. ہمیں بہت مسائل درپیش ہے اینستھیٹسٹ کے حوالے سے. تو کرنل صاحب نے بھی جیسے آپ کو بتایا ایکیوٹ شارٹیج ہے ہمارے لیے. ہمارے ڈپارٹمنٹ کے سیکٹری صاحب ہیں، منسٹر صاحب ہیں، وہ اپنے
ذاتی کوششیں بھی کر رہے ہیں کہ کوئی ادھر آئے. ان کے لیے خصوصی انسینٹیوز دیے گئے ہیں. جو ڈاکٹر صاحب انستھیٹسٹ ہیں اسپیشلسٹ, ان کو 3 لاکھ تک سیلری دی جائے گی. جو اسسٹنٹ انستھیٹسٹ ہوگا, جو ہوگا سمپل ایم او لیکن وہ 1 سال کی ٹریننگ کرتا ہے ایز اے انستھیزیا کا, تو اس کو 1.5 لاکھ کی سیلری رکھی گئی ہے. اور جو ہمارا ٹیکنیکل انستھیٹسٹ ہوتا ہے اس کو 90,000. تو ابھی تک ہمارے پاس کوئی 6 کے قریب انستھیٹسٹ ہیں. تو اگر ہمیں باقی جو نیچے اسسٹنٹ وغیرہ مل جاتے ہیں تو ہم ایک اسپیشلسٹ کو ایک ڈی ایچ کیو میں ڈپلائی کریں گے, تو ساتھ ہی یہ ٹیکنیکل سٹاف بھی جائے گا, تو انشاءاللہ جو انستھیٹسٹ کی جو کمی ہے وہ پوری ہو جائے گی. تو آپ سب صحافی برادری کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے ہیں. باقی جو ہمارے بھائی اگر کچھ بات کرنا چاہتے ہیں تو نہیں بس وہی سوال اگر سستا بازار کے حوالے سے جو آپ نے انسینٹیو پیکیج دیا ہے سستا بازار کے حوالے سے میں بتانا چاہوں گا کہ یہ جو ابھی آج کیبنٹ میں ڈسکس ہوا, یہ سی ایم صاحب کے ساتھ ان کی کمیٹی ملی تھی. ان کو بطور عیدی کچھ کپڑوں کے لیے, کچھ عید کے لیے, کچھ بالکل منیمم اماؤنٹ ان کے لیے رکھی گئی تھی. باقی اوورآل جو ان کو کمپنسیٹ کرنا ہے اس کی سمری ابھی کیبنٹ میں نہیں ملی ہے. یہ بطور عیدی ان کے لیے جو سی ایم صاحب نے اعلان کیا تھا اس کی منظوری ملی ہے آج. جی وہ بالکل معذور ہوا بیٹھا. ایک رجسٹرار صاحب نوٹیفائی کرتا ہے کہ فلاں صاحب جو ہے وہ کا انکام چیف جسٹس ہے, فیڈرل سے ایک نوٹیفکیشن ہوتا ہے. جبکہ اس سے پہلے پاس پریکٹس یہ رہی ہے کہ نوٹیفکیشن ہوتا ہے وہ فیڈرل سے ہوتا ہے, کہ پاکستان کونسل کے جو پرائم منسٹر کی اپروول کا اور اوتھ ہوتا ہے اس کا انکام, وہ بھی نہیں ہوا ہے. دوسرا جو سکھ پروجیکٹ کی بات کی, چونکہ وہ منسٹر پلاننگ ہمارے پاس یہاں پر موجود نہیں ہے, 39 سکھ پروجیکٹس ہیں آپ کے پاس گلگت بلتستان میں جو کمپنسیٹ ہوئے ہیں. سڑکیں بنی ہوئی ہیں, لنک روڈ بنے, 39 پلاننگ, اور وہ روڈ بنانے نہیں دے رہے. 2015 سے کمپنسیشن کھا کے میں بیٹھا ہوں آرام سے, میں روڈ بنانے نہیں دے رہا. یہ تو سیدھا وہ کیس ہے جو کہ آپ کے انتظامیہ نے جا کے بلڈوزر چلانا ہے. تو اس سکھ پروجیکٹ کے حوالے سے تو ابھی کمیٹی بنی ہے, یہ دیکھے گی کہ جو یہ بھی اسی کمیٹی کا مینڈیٹ ہے کہ وہ بھی دیکھے گی. دوسرا جو اپیلیٹ کورٹ کے جج صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں, جو نوٹیفیکیشن ادھر سے نکلا ہے, یہ پچھلی بار آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کشمیر افیئرز کی طرف سے نوٹیفائی ہوتا تھا, لیکن اس بار یہ جو معاملہ ہے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سب جوڈس ہے. تو اس وجہ سے وہ کوئی نوٹیفیکیشن نکلا ہے. اور اوتھ جو ہمارے شکیل صاحب ہیں, ان کا اوتھ اس وجہ سے نہیں ہوا ہے کہ ابھی گلگت بلتستان میں کوئی گورنر موجود نہیں ہے. ابھی اسپیکر کو ابھی ریزائن ایکسیپٹ ہو گیا ہے بائی ڈیفالٹ گورننس آرڈر 2018 کے تحت. اسپیکر صاحب ایکٹنگ گورنر ہیں, لیکن ان کی بھی سمری جاتی ہے باقاعدہ کشمیر افیئرز سے, اس کی منظوری ملتی ہے. تو اس کی سمری ابھی پرائم منسٹر صاحب کے پاس تقریباً آج ہماری بات ہوئی پہنچ چکی ہے, تو انشاءاللہ جلد ان کا اوتھ بھی ہو جائے گا. یہ جو ڈی آر اے کا پولیس کا تھا, یہ بالکل ڈسکس ہوا ہے, کیبنٹ میں بھی ڈسکس ہوا ہے, ایڈیشنل میں ڈسکس ہوا ہے. اس حوالے سے ہوم سیکرٹری صاحب اور آئی جی صاحب کو پہلے بھی ہدایت دی گئی ہیں کہ آپ ورک کر کے لے کے آئیں, ایک باقاعدہ ٹیبل بنائیں کہ اس کی فائنینشیل امپلیکیشن کتنی بنتی ہے. تو اس کے لیے ان کو باقاعدہ ٹائم لائن دی گئی ہے کہ وہ لے کے آتے ہیں تو اگلی سمری میں تو انشاءاللہ اس کو کیبنٹ دیکھ لے گی. اور ساتھ ہی ساتھ میں ایک چیز ہم بھول گئے تھے اندر ایڈیشنل میں, جو ہمارے لیکچررز کا ایک ایشو تھا, جو ڈی آر اے کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا پچھلے سال, اس میں ہمارے لیکچررز جو ڈپارٹمنٹس کے نام آئے تھے ان میں ایجوکیشن اور یہ لیکچررز انکلوڈ نہیں تھے. تو انہوں نے ہم چیف منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کی, تو وہ باقاعدہ کیبنٹ سے ہو کے آج جو 42 لیکچررز ہیں ان کو بھی ڈی آر اے دینے کی منظوری دے دی ہے کیبنٹ نے. 25% نہیں 25. سیکورٹی کے حوالے سے جیسا کہ آپ نے کہا کہ اضافہ کیا جا رہا ہے, تو کوئی خاص تھریٹ وغیرہ ہے کہ نہیں, کیا ہے اس میں ایسی بات کوئی نہیں ہے, بٹ یہ ہے کہ جو سی پیک کے منصوبے ہیں ان کی تکمیل کے لیے, اور جو ہمارے ملک میں ہمارے گلگت بلتستان میں جتنے بھی فارنرز ہیں, چاہے وہ چائنیز ہوں یا ٹرکش ہوں یا کسی اور ملک کے فارنرز ہوں, ان کی حفاظت کے لیے. اور سمرز میں ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا چاہے انٹرنیشنل ٹوریزم ہو چاہے ڈومیسٹک ٹوریزم ہو, فلو زیادہ ہوتا ہے. تو آن دیٹ اکاؤنٹ پھر جو ہمارے سیکورٹی کے جو ایکسپرٹس ہیں یا ایجنسیز ہیں
उन्होंने जिन खदशात का या जिस तरह एक फाउल प्रूफ सिक्योरिटी प्लान के लिए जो उन्होंने रिक्वेस्ट की थी उसको मीनो आन हमारे काबीना ने कबूल किया है। ये 4 प्लटूने हैं तो, और ये स्पेशली जो पिछली दफ़ा जो कोहिस्तान में दासू डैम में जो प्रॉब्लम हुई थी उसके पेश नज़र इन्हांस किया। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी कोई दाएं बाएं से थ्रेट नहीं आई है। इस हवाले से ना जो कराची में इंसिडेंट हुआ था, हाँ, कराची में अलबत्ता इंसिडेंट कराची के बाद यूनिवर्सिटी वाला इंसिडेंट के बाद कहा जा रहा है कि कोई पोस्टें जो है वो क्रिएट नहीं होती हैं एग्रीकल्चर में, इसमें कितनी सदाकत है? अगर सदाकत है तो दूसरे डिपार्टमेंट्स में जो है वो पोस्टें क्रिएट हो रही हैं, इसमें क्या पेशरफ ला रहे हैं आप? इस हवाले से थोड़ा सा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको मालूम है कि क्रिएशन का इशू गिलगित बल्तिस्तान का एक अरसे से चला आ रहा है तमाम डिपार्टमेंट्स में, जिनमें हेल्थ है, एजुकेशन है और एनआरएम सेक्टर समेत तमाम इदारों में, तमाम शोबाजात में। तो HR की डिफिशेंसी हर जगह पे है, जहाँ डिफिशेंसी है वहाँ इरेशनल भी है। तो रेशनलाइजेशन के साथ साथ क्रिएशन के हवाले से हम चीज़ें पुटअप कर रहे हैं और उसको रेशनलाइज भी किया जाएगा तमाम इदारों में भी, और एग्रीकल्चर समेत खासकर सर्विसेज देने वाले इदारे ज़्यादा फोकस हैं, एजुकेशन और हेल्थ। मेरा मुख्तसर सा सवाल है मुशीरी खुराक से। पंजाब हुकूमत से गंदम की खरीदारी के बावजूद अभी भी नाकिस आटा खिलाया जा रहा है आवाम को, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? पंजाब गवर्नमेंट से जो हमने गंदम खरीदी है उसकी 72,000 जो बैग्स में आए थे वो अभी तक पहुंचे नहीं हैं, बाकी हमने पहुंचाए हैं। और हमारा कोटा कट लगा था 20,000 बोरी, वो भी कल CM साहब और यहाँ पे जो चीफ सेक्रेटरी आसिफ टमन साहब रह के गए थे, मैं उनका आपके वसातत से मैं शुक्रिया अदा करूँगा। उन्होंने फेडरल में बड़ा हमारे साथ ताउन किया, वो भी रिस्टोर हुए। तो उस पर भी 50% जो है अपना लोकल गंदम होगी और 50% इम्पोर्टेड गंदम। अच्छा, ये जो इम्पोर्टेड गंदम होगी शाह साहब, ये फिर वही वो जिस तरह की वो होती है बस जिस तरीके की वो इम्पोर्टेड हुकूमत है उसी तरह इम्पोर्टेड गवर्नमेंट होगी। क्वालिटी की कोई गारंटी नहीं है, श्योर नहीं है। पहले तो आप हमें ताना देते थे इन्होंने इम्पोर्टेड गंदम खिलाई है, अच्छा हुआ कि आपने थोड़ा सा क्लिक किया। अब तो पूरी फेडरल गवर्नमेंट भी इम्पोर्टेड हुई है, तो अब आज के बाद ये ताना मुझे कम से कम आप ना दें। नहीं, हम तो आपको देखेंगे ना यहाँ के मैं तो आज तक जब भी मीडिया के सर बिल्कुल ठीक है आपका हक है, जब भी मैंने मीडिया को फेस किया है मैंने क्लियर किया है कि हमें लोकल गंदम नहीं मिली, हमें इम्पोर्टेड गंदम मिली, उसकी जो क्वालिटी थी वो आपके सामने। इस पर मुझे झूठ बोलने की कोई जरूरत नहीं। सीनियर मिनिस्टर से सर वज़ीर आला के खिलाफ अदम इत्मीनान की बातें हो रही हैं और कहा जा रहा है कि हुकूमत जमात के 10 से 12 जो अरकान हैं वो अपोजिशन के साथ हैं, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? मैं आपको ये बताऊं कि प्लीज़ मैं आपको ये बताऊं कि सुने ना प्लीज़, फोन करेंगे फिर मैं कहूँगा। जो अदम एतमाद की बातें हो रही हैं PTI गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ या CM साहब के ख़िलाफ़, ये बिल्कुल बेबुनियाद है। और ये जो भी इस तरह की बात सुन रहा या कर रहा है वो अहमकों की जन्नत का बादशाह बन रहा है, और ये मैं स्ट्रांगली कंडेम करता हूँ। और इसमें कोई ऐसी सदाकत नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह PTI की गवर्नमेंट CM साहब की फ्लैगशिप में गिलगित बल्तिस्तान की PTI की गवर्नमेंट पहले भी मजबूत थी, कल भी मजबूत थी, आज भी मजबूत है और आने वाले कल में मज़ीद मजबूत होगी। आप फैसलों से देख लें, आप इम्प्लीमेंटेशन से देख लें, और अगर कोई कोने खुदरे में कोई इम्पोर्टेड अगर अपोजिशन लीडर इस तरह कहता है तो ये उसकी अपनी सोच है और वो बिल्कुल कहता जाए, मगर जो ऑन ग्राउंड हकीकत है वो अपने आँखों से देख लें। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह पहले इत्तेफाक था, जिन्होंने बिल्कुल अपना हाथ उठा के एक पॉजिटिविटी के साथ PTI की गवर्नमेंट को बनाया है, तो वो PTI की गवर्नमेंट के साथ ही उसी तरह डटे हैं और बिल्कुल खड़े हैं, और इसमें कोई मसला नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। इधर बैठा हुआ नाराज होता तो नहीं होता। बाकी 10 का 23 के साथ मुकाबला नहीं है। मिनिस्टर साहब एक मिनट मंजूर भाई को एक प्लीज हल्का नंबर 3 पोस्ट इंतजार जलालाबाद रोड मेरे ख्याल में 1.5 साल से दुआ का शिकार है। मैं तो यूथ एंड सिविल सोसाइटी इस वक्त एहतजाज पे है, तो मेरे ख्याल में अभी भी एहतजाज इस हवाले से आप क्या? इस हवाले से 99 से 2004 तक मरहूम शाह साहब मेंबर थे। 2003 में वो उस रोड पे पेच वर्क हुआ था। 2004 से लेके 22 तक 18 साल गुजरा है। 18 साल में उस एरिया में किसी ने एक करंडी सीमेंट नहीं डाला है।
अल्हम्दुलिल्लाह हम आए हैं, लेकिन मैंने ये नया प्रोजेक्ट इसलिए नहीं दिया क्योंकि ये अभी तक फोरम्स हो के ये बहुत डिले का शिकार होना था। मैंने उसको किसी पुराने प्रोजेक्ट में जो ऑलरेडी जा रहा था तो उसमें मैंने रिवाइज करवा के उस प्रोजेक्ट की मंजूरी ली है। तो ये डिपार्टमेंट काम कर रहा है। ईद की छुट्टियां थी, ये कुछ सियासी बोने हैं जो इस मसले को पूरे इलाके का मसला बना के पेश कर रहे हैं, लेकिन काम हो रहा है। तो ये एक ही दिन में हम वो रोड को उल्टा के मेटल तो नहीं कर सकते हैं, काम जारी है इंशाल्लाह। बहुत जल्द ठेकेदार ने हमें 30 जून की डेड लाइन दी है कि 30 जून तक वो रोड मेटल करके हमारे हवाले करेगा। और अगर इसमें थोड़ा तातुल था तो वो रमज़ान की वजह से था या ईद की वजह से था? मिनिस्टर साहब, अगर आपकी इजाज़त है तो मैं ये अदम एतमाद के हवाले से एक बात करूँ। सवाल एक मिनट, एक मंजर भाई, एक मिनट। ये जो अदम एतमाद के हवाले से ना, चूँकि मेरे भाइयों ने एक सवाल पूछा था, तो मैं एक चीज़ आप दोस्तों के सामने मैं क्लियर करूँ। शाह साहब ने तो इंतहाई खूबसूरत और ख़ानदानी जो है ना शॉट खेला कि वो यहाँ पे स्टेज पे मौजूद है, तो आज बहुत सारे दोस्तों की तबीयत साफ़ हुई होगी। बाकी यानी देखें, बाकी ये है अदम एतमाद की किसी की ख्वाहिश ज़रूर हो सकती है। शाह साहब ने भी ये बात टच दी। 33 के हाउस के अंदर 23 मेंबरान हुकूमत के अंदर बैठे हुए, वो 10 हमारे अपोजिशन के दोस्त हैं। पिछले मैं 2-2.5-3 महीनों से रोज़ कोई ना कोई सोशल मीडिया में, प्रिंट मीडिया में मैं अमजद एडवोकेट साहब की और उनकी स्पेशली और हफीज़ रहमान साहब की थोड़ी सी बैक फुट पे उनके में बयानात भी देखते हैं, उनकी ख्वाहिशात भी देखते हैं। मैं आपको फिर एक चीज़ की गारंटी दूं कि मैं ज़्यादा मैं मीडिया में भी जाता हूं, तो मैं एक बात रिपीटली मैं कहता हूं कि देखें, किसी भी हुकूमत के अंदर 100% जो है ना वो चीज़ें कंप्लीट नहीं हो सकती 100%। इससे पहले नून लीग की हुकूमत थी तो हफीज़ुर रहमान साहब के खिलाफ स्टाम्प पेपर के ऊपर अदम एतमाद की के साइन तक हुए थे, मुझसे ज़्यादा आप तमाम दोस्तों को पता है। और उससे पहले इस गैलरी से किसी ने छलांग मारने की धमकियाँ भी दी थी पीपल्स पार्टी के दौर में, ये भी आपको पता है। हमारी हुकूमत के अंदर सर, हमारी हुकूमत के अंदर मैं खुद, हो सकता है मेरी भी छोटी मोटी रिजर्वेशंस होंगी, क्योंकि पॉलिटिकल साइड से हर चीज़ मैंने कहा 100% वो नहीं होती। आज की इस डेट को भी मैं आपको ये कंफर्म करूँ, कोई अदम एतमाद ला के दिखाए और वो कामयाब हो के दिखाए। 23 मेंबरान, आपने स्पेसिफिक शाह साहब का नाम दिया, शाह साहब ने बहुत खूबसूरत आपको जवाब दिया। जावेद मनवा साहब के ऊपर आपकी बात उठती है, मैं सोशल मीडिया में देखता हूँ। अपने डिप्टी स्पीकर साहब के हवाले से आपकी, आज 4 दिनों से हम रोज़ मनवा साहब सबसे ज़्यादा अंदर गवर्नमेंट में एक्टिव नज़र आते हैं। उनके वालिद साहब बीमार हैं, डिप्टी स्पीकर साहब के, अल्लाह उनको सेहत कामिला नसीब करे, तो वो भी इंशाल्लाह गवर्नमेंट के अंदर है। आप जिन मीडिया आउटलेट के दोस्तों के साथ ज़्यादा उठते बैठते हैं, आप और इनके नाम ले जाएं, वो सारे ना बताया जाता है कि आप खुद उनको कहते हो क्या आप इस तरह की चीज़ें तेज करें। मैं भाई साहब, आपको गलत फहमी हुई। बनी गाला में इनका अपना घर है, ये बनी गाला गए थे तो अपने घर गए थे ईद मनाने के लिए। आप सबको गलत फहमी हुई है। आप तमाम दोस्त भी, अगर मेरे कहने पे कोई मीडिया हाउस अगर पब्लिसिटी करता है तो फिर मैं तो आपसे भी गुजारिश करूंगा कि आप इसकी पब्लिसिटी जरूर करें। अदम एतमाद सर जी, अदम एतमाद ये बताते हो कि कल आ गए, आज हम तैयार हैं, हम ओपनली कह नहीं सकते हैं, आप खुद कह लीजिए। तो आप वो बात कहने को तो कुछ भी हो सकता है, चले किसी को सर, ये तो बहुत जो है इसका मुझे शायद जवाब भी देना मैं मुनासिब हाजी बात, हाजी साहब सवाल ले लें, सवाल ले लें। जी जी, जैसे शमसून साहब ने कहा कि किसी भी गवर्नमेंट में बहुत सारी चीज़ें पूरी नहीं हो सकती है, ये बात किसी हद तक दुरुस्त है, क्योंकि जो आपके जो कैबिनेट के लोग या हुकूमती अराकीन जो रिजर्वेशन पेश कर रहे हैं वो गवर्नेंस के हवाले से कर रहे हैं कि गवर्नेंस का सिस्टम ठीक नहीं है। सर देखें, आपने फेस्टिवल किया यूके न्यूयॉर्क में जाके आपके मिनिस्टर साहब ने, आप लोगों ने दुबई में किया, गिलगित में एक ही फेस्टिवल होता था पोलो का, उसको आपने समझ में नहीं आता डाइवर्ट किया, जिसके अंदर आपके पाकिस्तान से जाके आपके दियामा, टांगीर, गिजर, नगर से लोग शुभ शायकीन आते देखने के लिए, और उनको फौज की पूरी बाउंड्री को क्रॉस करके उस पोलो ग्राउंड तक जाना बड़ा मुश्किल होता है। ये गवर्नेंस की बेड गवर्नेंस की सबसे बदतरीन मिसाल है। जीबी गवर्नमेंट का फेस्टिवल है, जीबी गवर्नमेंट का पैसा खरीद हो रहा, उसको शाही प्रोग्राम को आप छोड़ के पता नहीं वो ये किस तरह की जाके आप मिनावर में कर रहे हैं। ये जो आप तमहीद बांध रहे हैं ना, बिल्कुल ये आप सॉलिड बेस पे कह दें तो मैं आपको अप्रिशिएट कर लूँगा। देखें ना, जिस तरह पीडीएम वाले कहते हैं ना 22 करोड़ अवाम की डिमांड है कहते हैं, तो ये इम्पोर्टेड पीडीएम का बयानिया आप बता रहे हैं गिलगित में।
तो मैं इसको सख्ती से रद्द करता हूं। और अगले हफ्ते आप देख लेंगे गिलगित में पोलो का फेस्टिवल होने जा रहा है और तमाम टीमें हिस्सा ले लेंगी, और अभी हो रहा है, आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह शेड्यूल अभी आ रहा है, शेड्यूल आ रहा है, आप परेशान ना हो। मंजर भाई एक और रख लेंगे यार फेस्टिवल, आपके कहने पे अगर आप एक और रख डिमांड लेंगे, करते हैं हम एक और रख लेंगे, आवाम के लिए एक और फेस्टिवल रखेंगे। आप मंजर भाई आप ठीक है कि नहीं? बस मैं शम्स बिल्कुल भाई आपके साथ हाँ से हाँ मिलाता हूँ। ये पब्लिक का इवेंट होता है तो जहाँ पे हमारी force चलें होती जी। है, वहाँ पे पब्लिक एक्सेस नहीं होती, उसको हो यहाँ गया पे ना? रखा जाए। नहीं, अभी हो रहा है, आप उड़ने से पहले एक और बात बताऊँ, जो आदम एतमाद की बात थी ना, दो अपोजिशन के दोस्त शम्स लोन के साथ आज की डेट में रबते में हमेशा के तौर में वक्त आने में प्रूफ करूंगा। नाम मैं आपका शम्स अंदर मीटिंग है यार। थैंक यू वेरी मच। आपका बहुत शुक्रिया। एक मिनट, कोई नहीं, बस एक लास्ट एक सवाल कर दें, लास्ट एक सवाल कर दें। अच्छा, एक सवाल ये मेरा सवाल मिनिस्टर साहब सर सर गुज़िश्ता जो गंदम बहरान चल रहा था, स्टार्ट बिल ना। बातचीत चल रही थी कि आवाज़ा भी हो रहा था, खबरें भी चल रही थी कि खैर मीटिंग है जी। दिन में गंदम काफ़ी लाखों की तादाद में गंदम गाय पे जिसका महकमाना कार्रवाई भी हो रही थी। पिछले दिनों उस हवाले से ही इस्लामाबाद में मुअत्तल हो गए। अब क़यामत करने की 6,000 गंदम बोरियां गाय पे, इस हवाले से क्या आपने ये सवाल मुझसे शुरू में पूछना था, क्योंकि आप साफ़ी आपका हक है। सबसे पहले आपकी इन्फॉर्मेशन ठीक होनी चाहिए। मेरे भाई इस्लामाबाद में 3 बंदे मुअत्तल हुए हैं। वो इसलिए मुअत्तल हुए कि जब हमारे सेक्रेटरी साहब या डायरेक्टर साहब वहाँ पे गए तो वो वहाँ पे ऑफिस में मौजूद नहीं थे। पता चला कोई हफ्ते से ऑफिस नहीं था, कोई 10 दिन से हाजिर था, उनको इसलिए मुअत्तल किया गया। बाकी है नहीं 3 है 3 अगर 5 बाकी आप जो कहते हैं ना लाखों बोरी गायब, लाखों बोरी हमारे पास आती ही लाखों है। अगर वो लाखों गायब हो गए तो यहाँ पे तो लोग फिर खाते पीते क्या है। देखें, फूड डिपार्टमेंट के ऊपर एक परसेप्शन सही है बना है कि इसके अंदर करप्शन है, इसके अंदर पिलफरेजेस होते हैं। मैं आपको अल्लाह की ज़ात हाजिर रख के कहता हूँ कि जो मेरी एक जहाँ तक मैं समझता हूँ 1 रुपये की करप्शन इस डिपार्टमेंट के अंदर डायरेक्टली इस तरह किसी की नहीं है। जो लोग हमारे अपोजिशन वाले दोस्त ज़्यादा इसको हाईलाइट करते हैं, अगर किसी के पास कोई प्रूफ है वो लेके आए। एक दफ़ा फिर असम्बली में हमारे अपना नून लीग के जो मौजूद मेंबर हैं गुलाम मोहम्मद साहब, उन्होंने इस तरह की कोई बात की 70,000 बोरी। मैंने उनको कहा 70 बोरी का प्रूफ लेके आए। फिर मैंने डेटा पूरा उनको असम्बली में एक एक मेंबर को उठा के दिया था। उसके बाद वो खामोश हैं। इल्ज़ाम अगर लगाने हैं तो कल को शायद मैं अपोजिशन पे होऊंगा, मैं भी इल्ज़ाम लगा दूंगा। थैंक यू वेरी मच जनाब। इसी के साथ हमने एक वीडियो लिंक पे मीटिंग पे जाना है। कर्नल साहब पास जाते जाते ये सवाल बताएं, कर्नल साहब करने पे बैठे हैं यूनिवर्सिटी में, हो सका वो आज मिले हैं साहब, वो आज मिले, धरना खत्म हो गया आपकी इतला के। थैंक यू वेरी मच आप सब।